الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة المنير لقد نبر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی قصہ مختصر ادب سے بیٹھو خدا گواہ ہے وہ آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے وہ زلف اپنی سجا رہے ہیں کوئی مانے نہ مانے میری عقیدت کا فیصلہ ہے سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں چسوے من گزر آری من مسکیز ناداری فدائے نقش نالینت پنم جان یا رسول اللہ اٹھ بیٹھا ہے ہاتھ چک کے کہے سبحان اللہ تھوڑے جے ہے وہ وچ جڑے نہیں آئے خوشی منا سارے چکے ہیں ذرا پتہ لگ جائے بار بار نہیں میں آکھنا سبحان اللہ اٹھ دلا چل خوشیاں منائے مدینے والا چند چڑھیا اٹھ دلا چل خوشیاں منائے جیدے موئے زبان ذرا سرکار کا ساتھ ہاتھ آنے کے پڑے اٹھ دلا چل خوشیاں منائے مدینے والا چند چڑھیا پڑھو سارے مدینے والا چند چڑھیا آج سنیا نصیبانو جگائے
سنیا نصیبانو جگائے مدینے والا چن چڑیا اج سنیا نصیبانو جگائے جڑا ستا پیا اے او نو جگا کے کہ اج سنیا نصیبانو جگائے مدینے والا چن چڑیا شیر سنیے اگر سمجھ آتی جائے تو ساتھ ساتھ چلتے جائیں منتظمین نے بڑی محبتوں کے ساتھ یہ سرکار کے محفل سجائی اس خرچ کو دیکھ کر کچھ سوال کرتا ہے کہ یہ محفل کیوں سجاتے ہو یہ جشن کیوں ہے لائٹیں کیوں ہیں انتظام و انسرام کیوں ہے جواب سنے کہتا ہے جو بھی ملے آ ساڈے گھر نو گل صحیح ہوے منتے ہو تے حق جو کے سبحان اللہ کہہ لینی سن لیا تے ذرا جو بھی ملے آ محفل سجا کے بیٹھے نے جواب کی پہ دیندے نے آندے نے جو بھی ملے سارا ہی ملے جڑا سرکار کا لنگر کھان والا سونے دے صدقے دے پلدا پیا ہے ہاتھ اٹھا کے گیا سبحان اللہ صبح شام سرکار کا کھانے ہاں پھر کیوں نہ گج بج جشن جشن منا بنا کے کیوں نہ گج بج جشن منائے کیوں نہ گج بج جشن منائے مدینے والا چن چڑیا اج سنیا درم نوازی فرماوے لج پال خواب چیا جائے جدو زیارت ہوئے تے غلام آکھے جد ویکھا فیضان میں اس نو Yeah.
تعالیٰ کی حمد و ثنا درود نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بلند و بالا بارگاہ میں حدیتاً تحفتاً نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے بعد نہایت عزت و وقار کے لائق جملہ سامعین و حاضرین انجمن میلاد نویدی نے بڑے خوبصورت انداز میں اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خوبصورت ذکر میلاد کی محفل کو سجایا علماء کرام اسٹیج پر جلوہ فرما ہیں میرے اساتذہ گرامی استاد الاساتذہ عالم نبیل فاضل جلیل جامع معقول و منقول حضرت علامہ مولانا خالد عثمان صاحب ایم فل سکالر آپ کی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے میں آپ احباب کے سامنے حاضر ہوں کچھ گفتگو میں اپنے انداز میں اس طرح کرتا ہوں کہ لوگوں کو دیکھ لیتا ہوں جو سننا چاہے اسے سنا دیتا ہوں مگر نہ یہ حضور کی شان کی باتیں ہیں اتنی عام اور سستی نہیں ہے کہ ہر کسی کے سامنے رکھ دی جائے میاں صاحب فرماتے ہیں کہ خاصانی کا لامہ آگے نہیں مناسب کرنی اگر آپ خاص بن کے بیٹھیں گے تو پھر وہ باتیں ہوں گی کہ یہاں بیٹھے بیٹھے سینہ مدینہ بن جائے گا گرامی قدر قرآن مجید فرقان حمید سے میں نے ایک آیت کریمہ پڑھی کسی لمبی چوڑی تمہید میں نہیں پڑھتا اللہ فرماتا ہے میرے محبوب آپ اعلان فرما دو بات میری ہے لیکن تو کہہ دے کہنا میں چاہتا ہوں لیکن محبوب تو کہہ دے محبوب بات میری ہے سمجھانا میں نے ہے کہنا میں نے ہے قرآن میرا ہے پیغام میرا ہے لیکن تو سنا دے تاکہ زمانے والوں کو پتہ چل جائے کہ محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا ساتھ چلیں گے آپ ذرا اس انداز میں محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے حکم دیا محبوب آپ اعلان کر دو یا اللہ کیا کہوں فرمائے محبوب نے کہا بفضل اللہ جب رب تم پہ اپنا فضل کر دے وبرحمت ہی جب اس رب کی تم پر رحمت ہو جائے تو تم نے کرنا کیا ہے فل یفرحو پھر اس پر تم نے جشن منانا ہے جب رب کا فضل ہو جائے اس کی رحمت ہو جائے اب فضل کیا ہے رحمت کیا ہے یہ لمبی بحث ہے بحث میں پڑھتا ہی نہیں ہے یہ رات عشق کی رات ہے محبت کی رات ہے اپنے نبی سے عہد وفا کرنے کی رات ہے تجدید عہد وفا کرتے ہوئے محبوب کی صفت و ثنا کرنے کی رات ہے اس رات میں حضور کے عشق کی باتیں کرنی ہے اس انداز میں کرنی ہے کہ رات ساری مصطفیٰ کی باتیں کرتے گزرے دن میں حضور کا جلوس ہو رات کو بھی ذکر مصطفیٰ کا دن میں بھی ذکر مصطفیٰ کا جب صبح و شام یاد مصطفیٰ میں گزرنے لگے تو پھر یہ حال ہوگا ادھر سے صدا دی جائے گی وہاں مدینے سے جواب دیا جائے گا اس انداز میں میں نے آپ احباب سے کچھ باتیں کرنی ہے اللہ فرماتا ہے جب تم پھر رب کا فضل ہو رحمت ہو پھر خوشیاں کیا کرو وہ فضل وہ رحمت چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی خدا کا فضل ہے ہے تو بڑی لیکن ہم عام روٹین میں جو دیکھتے ہیں یہ صحت ہے اس میں ہزار ہاں نعمتیں ہیں اتنی ہیں کہ وہ فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا تم گن نہیں سکتے اتنے انعام ہیں تم گن نہیں سکتے اتنا فضل ہے تمہارے حساب سے باہر ہے رب نے تم پر اتنی رحمت کر رکھی ہے لیکن جو سب سے بڑا فضل ہے وہ بھی آمینہ کا لال ہے جو سب سے بڑی رحمت ہے وہ بھی آمینہ کا لال ہے اس فضل اور رحمت پر تم نے خوشی منانی ہے آج ہم نے یہ جو حضور کے ذکر کی محفل سجائی ہے میلاد کی محفل سجائی ہے سرکار کا جشن کر رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہ سارے کا سارا ہے ہی مصطفیٰ کے صدقے ساتھ چلے ذرا محبت کریں میرے ساتھ جو بھی ہے اس کائنات میں کسی کی عزتیں ہیں مصطفیٰ کے صدقے ہیں کسی کا مقام ہے تو مصطفیٰ کے صدقے ہے اس زمین کا یہ فرش بچھایا گیا ہے تو مصطفیٰ کے صدقے وہ آسمان کی چھت بنائی گئی ہے تو مصطفیٰ کے صدقے یہ تاروں میں چمک ہے تو مصطفیٰ کے صدقے یہ چاند کی چاندنی ہے تو
مصطفیٰ کے صدقے، یہ سورج میں دعائیں ہیں تو مصطفیٰ کے صدقے، یہ زمین و فلک میں سما کو سمک میں جو سکہ دشاہ ہے وہ مصطفیٰ کے صدقے، سمندروں کی گہرائیاں ہیں مصطفیٰ کے صدقے، پہاڑوں کی اونچائیاں ہیں مصطفیٰ کے صدقے، آدم کی نبوت ہے مصطفیٰ کے صدقے، رسولوں کی رسالت ہے مصطفیٰ کے صدقے، اماموں کی امامت ہے مصطفیٰ کے صدقے، خلیفوں کی خلافت ہے مصطفیٰ کے صدقے، صدیقوں کی صداقت ہے مصطفیٰ کے صدقے، عادلوں کی عدالت ہے مصطفیٰ کے صدقے، سخیوں کی سخاوت ہے مصطفیٰ کے صدقے، بہادروں کی شجاعت ہے مصطفیٰ کے صدقے، شہیدوں کی شہادت ہے مصطفیٰ کے صدقے، تیری میری عزت ہے مصطفیٰ کے صدقے، یہ سانس چل رہی ہے مصطفیٰ کے صدقے۔ اقبال کہتا ہے تو کس گنتی کے چکر میں پڑ گیا، گن نہیں سکے گا بلکہ ساتا سی بات سمجھ لے، ہو نہ یہ پھول تو کلیوں کا ترنم بھی نہ ہو، اور چمن تہر میں بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خود بھی نہ ہو، بس میں توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو، خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، جب سے ہستی تمشا مادہ اسی نام سے ہے، اور میری اعلیٰ حضرت بریلی کا وہ غیرت مند ایمان بولا آقا تیری عظمت و شان کوئی کیا بیان کرے، زمین و زمان بھی تمہارے لیے ہے، مدینہ و مکہ بھی تمہارے لیے، چنین و چنا بھی تمہارے لیے، بنے دو جہاں بھی تمہارے لیے، دہن میں زبان بھی تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں بھی تمہارے لیے، سبحان اللہ کہہ لو، دہن میں زبان بھی تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں بھی تمہارے لیے، ہم آئے یہاں بھی تمہارے لیے، اٹھیں گے وہاں بھی تمہارے لیے، اور انہی کی منہ مایا سمن ہے، انہی کا جلوہ چمن چمن ہے، انہی سے گلشن چہک رہے ہیں، انہی کی رنگت گلاب میں ہے، آدھا حضر فرماتے ہیں بات ہی ختم کر دو، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے، جب سب ہے مصطفیٰ کے صدقے تو پھر جشن نہ کرے تو کرے کیا، پھر خوشیاں نہ کرے تو کرے کیا، اس زمانے میں جو کچھ بھی ہے وہ سارا ہے ہی مصطفیٰ کے صدقے، اور میں عرض یہ کروں کیا کیا کچھ ہے، یہ تو الگ بات ہے نا، بندہ گن بھی نہیں سکتا، ایک سمپل سی بات سن لے ذرا، سادہ سی بات دیکھیں، پہلی امتوں کے احوال قرآن بیان کرتا ہے، کسی نے نبی سے وعدہ خلافی کی، رب نے شکلیں بگاڑ کے بندر بنا دیا، کسی نے خدا کی نافرمانی کی، رب عز الجلال نے خنزیروں جیسی شکلیں بنا دی، کسی پر آسمان سے پتھر برسے، کسی پر پانی کا عذاب، کسی پر خون کا عذاب، کسی پر عذاب کی یہ حالت ہوئی، زمین سے لے جا کر آسمان سے الٹا کے نیچے گرا دیا گیا، اتنی بھیانک سزائیں دنیا میں لوگوں کے سامنے، لیکن جب باری آتی ہے میری تیری، اس امت کی جب باری آتی ہے، آپ یہ سنیں حضور کے صدقے کیا کیا ملا ہے، یہ تو بڑی دور کی باتیں ہیں نا، بڑی اونچی باتیں، سادہ سی بات، صرف پہلی امتوں میں گناہ ہوں شکلیں بگڑ جائیں، ان لوگوں نے جو سوچے بھی نہیں ہوں گے وہ گناہ ہم میں ہیں، لیکن شکلیں نہیں بگڑ رہی، سارے گناہ کر لینے کے باوجود بھی اس شکل میں وہی حسن وہی جمال موجود ہے، کبھی کسی وقت اکیلے میں بیٹھ کے سوچے ہماری جوانی میں گناہ کیا تھا، بڑھاپے میں کیا کیا کیا، کس کس کا حق رکھا، کس کس سے جھوٹ بولا، کس کس سے فراڈ کیا، زمانے میں کیا کیا کچھ کر رہے، کوئی نہ جانے، ہم تو جانتے ہیں نا، لیکن اس کے باوجود بھی عزتیں بھی سلامت ہیں، شکلیں بھی سلامت ہیں، زمین میں نہیں بھنسائے جاتے، شکلیں بندروں جیسی نہیں بنائی جاتی، خنزیروں جیسی صورتیں نہیں ہوتی، اللہ یہ کیوں ہے، ہم کوئی بڑی شان والے، ہمارا کوئی بڑا مرتبہ ہے، ہم کوئی اللہ کے مخلوق ہے، رب فرماتا نہیں نہیں، انسان وہ بھی تمہارے جیسے ہی تھے، بندے وہ بھی تمہارے جیسے ہی تھے، بنایا ان کو بھی میں نہیں تھا، رحمتیں ان میں بھی میں کرتا تھا، لیکن تمہارے پاس جو یہ کمال پہنچا ہے نا، سارا کچھ کر کے بھی شکل سلامت لیے بیٹھے ہو، تو یہ تمہاری ذات کا کمال نہیں، محمد کی نسبت کا کمال ہے، حضور کی محبت اور حضور کی عظمت کا یہ کمال ہے جو وہاں سے
سے ہم تک پہنچا ہے عزیزانِ گرامی قدر یہ سارا کمال مصطفیٰ دے صدقے ملے آئے یہ ساری شانہ مصطفیٰ دے صدقے نے کائنات دا ذرہ ذرہ میرے مصطفیٰ لجپال دے صدقے میں پھر جشن منا کے گلیاں سجا کے یہ انتظام و انسرام کر کے خرچ کر کے رات دے اس پیر بھی جاگ دے آیا گلیاں چرایا دے اندر ذکر کر کر کے زمانے والیاں نوے دسنے پہ آن اسی محبوبِ قریب کا تذکرہ پہ کرنے آن اس واسطے کے جو ملے آئے سارے نہ سارا مصطفیٰ دے صدقے ملے آئے اسی حضور نو عقیدت و محبت نالے عرضی پہ پیش کرنے آن کیا پیش کروں تجھے یہ دل بھی تمہارا ہے یہ جان بھی تمہاری ہے اسی عرضیاں پہ پیش کر دے اللہ جبالا اس پیشے دی حیثیت کی ہے اے مال و دولت دی حیثیت کی ہے اے دنیا بدار سجا کے بڑا کچھ کر کے بھی ساتھے دلوں ایک بل اٹھ دی اللہ جبالا اے دی شہری کوئی نہیں یہ دل بھی تمہارا ہے یہ جان بھی تمہاری ہے بولو نظرہ زبان کو حرکت جڑاؤ نبیان سلطان دی گل کرو حضور دے قصیدے پڑھو کیونکہ جڑا میرے نبی دے قصیدے پڑھتا ہے میرا نبی دعا مانگل حضرت حسان میرے نبی دی ناد پڑھن داتا پڑھنے میں میرے مصطفیٰ دیا میرے نبی دے جڑا چاہتا ہے فرشتیاں دی مدد مل جائے وہ سونے دا سنا تھا بڑھ کے آنکھیں یہ دل بھی تمہارا ہے یہ جان بھی تمہارا ہے عزیزانِ گرامِ قدر مکتب المکرمہ دے اندر اے جڑی گل میں پیا کرنا یہ صرف میں ہی نہیں پیا کرتا صرف پاکستان اچھی نہیں اس علاقے اچھی نہیں بلکہ اے میرے نبی دے غلامہ نے ہر دور جگل کی دی تاجدار صداقت حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے مصطفیٰ قریب علیہ صلات و سلام دی بارگاہ دے اندر میں میرے آقا قریب علیہ صلات و سلام نے فرمایا صدیق یا رسول اللہ حکم ہوئے فرمایا جا جا کے بلال کو آزاد کروا حد پیسے میرے کو لے جا حد آپ کا لے بلال کو کافر مار دینے میرے کو لوگ کھیا نہیں جانا جا کے میرے بلال کو آزاد کروا لے حضرت بلال میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ صرف ہم بات نہیں کر رہے ہیں بلال حبشی حضور کا نام لیا سارا مکہ دشمن بن گیا مارتے ہیں اس مار میں یہ حال ہو جاتا ہے جسم سے خون نکلنے لگتا ہے مار مار کر جب وہ تھک جاتے ہیں نا پھر کہتے ہیں بلال نبی نبی نہ کیا کر احد احد نہ کیا کر چھوڑ دے یار کا نام لینا لیکن بلال حبشی کا وہ عشق بڑا جواب سنے جس کے سینے میں عشق پڑ رہا ہے وہ اپنے آپ کو سوال نہیں سکے گا حضرت بلال نے جواب دیا کہا مکہ والو مار مار کے تم جو مرضی کر لو اس جسم کے مالک ہو جو چاہو تم اس کے ساتھ کر سکتے ہو لیکن دل کی بات نہ کرنا دل کل بھی مصطفیٰ کا دل آج بھی مصطفیٰ کا سرکار فرمایا ابو بکر آدھا مال مجھ سے لے جا یارانہ تو دیکھیں نہ ذرا
ادھے پیسے میرے کو لے جا ادھے تو بعد بلال نو لے آ حضرت صدیق اکبر کر کے جو کچھ ہے وہ جا کے بلال حبشی کو آزاد کروا کے لے اندر سرکار دی بارگاہ وچ میں عرض کر رہا ہوں میرے مصطفی دی بارگاہ دے اندر جے حضرت بلال نو لے کے صدیق اکبر پہنچے حضور نے استفامی حالت دے اندر پوچھے ابوبکر صدیق ول ویکھے ائے ابوبکر یا رسول اللہ ہو جاوے فرمایا تینو اکھیا سی ادھے میرے کو لے جا میرے کو لے جا داد دار صدا قتل کر دے نے لج پالا اے جدو تیرے ہتھاں وچ حد بیچ دے پھر اپنے نال وعدہ کر کے اے گل کر لئیے اس جان دا مالک وی تو اے میرے مال دا مالک وی تو اے یہ دل بھی سرکار دا جشن منان والا ہاتھ اٹھا کے سینہ چوڑا کر کے آکھے میں سبحان اللہ کہہ لو
سبحان اللہ حضرت سیدہ آمینا پاک فرما دیا نے اے منظر رکھے جاندا ہے فرما دے نے دن جدوں بیتدا ہے رات دا آغاز ہو جاندا ہے منظر جدا ہوندا ہے کائنات دی ہر ہر شے دا رنگ وکھرا ہے تارے قریب آئی جاندے نے فرمایا میرے گھر دے اندر اللہ دیاں نیک بیبیاں نیک بندیاں تشریف لے کے آویاں نے آمینا سلام الله عليها میں بھی تیرے کول آگئی حضرت عائشہ بھی آگئی اے نیک بیبیاں میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام دی اما جان تے کریم حضرت سارا بھی آگئی عزیزہ نے گرامی قدر منظر ذرا ویکھ تے چھینا حضرت سیدہ آمینہ پاک دا بیٹا اے آسمان تو فرشتیاں دا نزول ہو لیا اے فرشتے دے نزول ہو گیا جبریل امین آ گئے چھٹے شرق دے اندر مغرب دے اندر کعبے دی چھت تے چھڈا اے اللہ نے حکم دتا جبریل اللہ سونیا حکم ہوے فرمایا جتنے بھی لوگاں دے کول اے گھڑیاں آن والیاں نے کہ انہاں دے گھر دے اندر پیدائش دا وقت قریب اے اللہ حکم ہوے فرمایا کسے نوں بیٹی نہیں دینی عرب دا زمانہ اے جاہلیت دا رواج اے بیٹی دے لوگ ماتم کردے نے بیٹیاں نہیں دینیاں بیٹیاں ہویاں تے رون لگ پین گے ماتم کرن گے اللہ سنیا پھر کی کرنا اے فرمایا سارے نوں پتر دے دے پتر ونڈ سارے نوں میرے نبی دا ملا دے مینوں کوئی روتا نہیں چاہیدا مینوں دنیا ہسنی چاہیدی اے چہرہ دے مسکراہٹ چاہیدی ہے اجالے چاہیدے نے روشنیاں چاہیدیاں نے حسن و جمال چاہیدا ہے حضرات میرا رب رحمتا پیا برساندا ہے ہن ویکھ ذرا اے سارا منظر میرے نبی دے میلاد واسطے نبی پاک دے جشن واسطے سارے قریب نے جنت سجائی گئی ہے دوزخ دے دروازے بند کر دتے گئے نے جبریل حضرت جبریل امین فرشتے لے کے سیدہ دے بیڑے دے اندر نبی مبارک وادیاں پہ دے دے پتھر سلامیاں پہ پکڑ دے درخت جھک جھک کے سلام پہ کر لے ہر پاسے خوشبو ہر پاسے اجالے ہر پاسے نور نور یہ ساری چیزاں وے کے دلوں نکلتا ہے کی نبیتا یار نے ایک یار پڑھو نا یار سارے ذرا کی نبیتا یار نے ایک یار پچھلے بھی سبحان اللہ کہہ لو اللہ فرماتا ہے اساں نبیاں کولو وعدہ لیا رسولاں نوں غلامی آکھیاں تانوں نبوت بھی ملن گی رسالت بھی ملن گی علم و حکمت بھی ملے گی زمانے تے تہاڈا ٹنکا بھی وجے گا لوک کلمے بھی پڑھن گے تہاڈے نام تے مر مٹن دے وعدے بھی ہو جان گے اے ساریاں گلاں اپنی جگہ تے پر اے اس ویلے اگر میرا محبوب آ جائے پھر کلمے اپنے نہیں پڑھانے ساری چیزاں میرا رب کر رہے آئے تے کہنا پھر کی کیتا یار نے اک یار واسطے رب محفلا سجایا تے سرکار رب محفلا سرکار وار گجرے ناتاں دے کوئی
پرو رہے آئے کوئی محفل نعت سجا رہے آئے او دا ہر عاشق اپنی موج اندر نغمیوں دی توصیف تے گا رہے آئے کوئی او دی توصیف تعریف سن کے بٹ کھا رہے آئے بلدا جا رہے آئے پر ناصر کسے دے جدو رب اینا کچھ کیتا ہے تے جنہ واسطے او سارا کچھ رب نے بنا کے بھیجیا ساڈا حق نہیں بنتا سبحان اللہ گلاں لمبیاں چوڑیاں دا مسئلہ ہی کوئی نہیں جے گل ہوے نا دلیل دی کتاباں بھریاں پیاں دلیلاں بڑیاں گل ہوے ثابت کرن دی تے اسی الحمدللہ لوارساں دے جانشین نہیں ہیں سبحان اللہ بڑے ساڈے جڑے نے انہاں دے وارث بڑے ڈر دے اسی پاویں کم نکمے ہاں لیکن جنہاں دا نام لین والے ہیں نا جنہاں دا ہاتھ پھڑ کے درے مصطفیٰ تے جان والے ہیں نا وہ امام احمد رضا بڑا کام کیتا ہے مجدد فیصانی بڑا کام کیتا ہے سانو کسی میدان بے یار و مددگار نہیں چھڈیا فضل حق خیرآبادی کام کر کے گئے
ساریاں دلیلہ موجود نے حدیثہ موجود نے قرآن موجود ہے سارا کچھ ثابت ہے یار اصل لڑنا تے ہے ہی کوئی نہ تیرا نہیں دل ماندا نہ کر سانو دے نال نہ ڈر ساڈا نظریہ تے ویکھنا اسی تے ہر ویلے کوئی گل کرنے ہیں ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا آقا تیری شان دا کرے مقابلہ جو اونوں آشنا اصلی چور ڈٹھا کوئی بشر آکے کوئی نور آکے پہلا رات دیوے اے ہی شور ڈٹھا اللہ والے آ گل مکا دتی او تسا ہور ڈٹھا اسا ہور ساڈا مسئلہ ہی کوئی نہیں تواڈے جدو اسی عشق مصطفیٰ لے کے بیٹھے ہیں نا سانو کرن دیو نا سرکار دی گل رب ذوالجلال نے ایسا رنگ بنایا کہ زمانے کا نقشہ ہی بدل دیا اللہ ہے کیا فرمایا میلاد ہے نا میرے نبی کا میلاد ہے میرے محبوب کا اور پھر رب نے وہ محبوب بھیجا تو ایسے کرم نوازیوں کے سلسلے بنائے ایسی وہ رحمت کی لڑی بنائی ایسے رب ذوالجلال نے فضل کے موتی پروئے ایسا تقدس رکھا اپنے حبیب کا ایسی عظمتیں دی اپنے لجپال نبی کو کہ جب نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جب مارز وجود میں آیا کہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اگر میرے بارے میں پوچھتے ہو کب سے ہوں کنتو نبیم آدم بین الماء والطین ابھی آدم کا خمیر گوندا جا رہا تھا میں تھا کب سے کی بات ہی نہیں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ خلد سے کہہ دو سر جھکا لے گمان سے گزرے گزرنے والے پڑے ہیں یہاں خود جہد کو لالے کسے بتائے کہاں گئے تھے پتا کیسے چلے جہد کو اب کی بات ہے یہ فرماتے ہیں نشانِ عین و متا کہاں تھا سراغِ کیف و علا کہاں تھا یہ کب کہاں سے کب تک کیسے یہ باتیں تو بعد کی ہیں نبی پہلے کے ہیں اگر اے اوکھی گل نہ سمجھ آوے تے آؤ عارفے کھڑی روئیے کشمیر کو پوچھیے آپ فرماتے تھے نور نبی دا نور نبی دا اس ویلے دا نور نبی دا تھوڑا رہ گیا جی ذرا توجہ کرو تے تھوڑی سی دوڑ بدھا لیے سبحان اللہ تھک گئے ہو آپ چکو ہو جڑے جڑے نہیں تھکے استاد فرمانے تو اڈا زور پہ دینے پہ اپنا ہی نباہ چلانا ہے اللہ سلامت رکھے بڑا سونا سن رہے ہو تسی ذکر سونے دا تے سننے والے بھی سونے ہون تے گل نہیں بن جاندی ذکر سونے دا ہوئے سننے والے بھی سونے ہون تے پڑھن والا پھر اپنی سونا ہو جاتا ہے اللہ فرمایا ہم نے یہ کائنات کا نقشہ ہی بدل دیا کیوں قد جاءکم من اللہ نور یہ تمہارے پاس نور آنے لگا ہے ایسا نور ایسا اجالا کہ جس نے صرف آ کر زمانے والوں کو روشنی نہیں دی بلکہ سراج منیرا بن کے آئے ہیں وہ جہاں تک سورج کی روشنی نہیں پہنچتی مصطفیٰ کا نور وہاں بھی پہنچ جاتا ہے ایسے اجالے بانٹنے والا محبوب آیا تو رب نے یہ نور ایسے ہی نہیں بھیج دیا
اس نور کی رب نے بڑی حفاظت کی، اس کو اللہ رب العزت نے پاکیزگیوں کا وہ حجاب اور وہ غلاف چڑھایا کہ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام فرماتے ہیں میں نہ پاک پشتوں سے پاک رحموں میں منتقل ہوتا ہوا آیا ہوں، میں جس جس کے بھی پاس رہا حضرت آدم تک اس ساری لڑی میں کوئی بھی پلید نہیں ہوا، سارے پاک ہی تھے۔ ایسی پاکیزگیوں کا میرے رب نے وہ غلاف چڑھایا کہ اس نور مصطفیٰ کو اللہ نے حضرت آدم میں جب رکھا تو اس نور نے رانائیاں بکھیری، چمک بکھیری، ہر طرف جلدے بکھیرے، یہی نور مصطفیٰ پھر شیش میں آ گیا تو چمک بڑھ گئی، یہی نور مصطفیٰ حضرت نوح میں آیا تو چمک اور بڑھتی گئی، اس نور مصطفیٰ کو جب حضرت ابراہیم میں دیکھا گیا تو آگ گلزار ہوتی نظر آئی، اسی نور مصطفیٰ کو جب حضرت اسماعیل میں دیکھا گیا تو حضرت اسماعیل کے گلے پر چھری نہ کاٹتی ہوئی نظر آئی، اس نور کو رب جلال نے ایسی کرم نوازی کے ساتھ بھیجا، پاک پشتوں سے پاک رحموں میں منتقل ہوتا ہوتا یہ نور حضرت عدنان میں آیا، عدنان سے نور مصطفیٰ ماد میں آیا، ماد سے نور مصطفیٰ نزار میں آیا، نزار سے مدر میں آیا، مدر سے الیاس میں آیا، الیاس سے مدرکہ میں آیا، مدرکہ سے خزیمہ میں آیا، خزیمہ سے کنانہ میں آیا، کنانہ سے نظر میں آیا، نظر سے الیاس میں آیا، الیاس سے فہر میں آیا، فہر سے مالک میں آیا، مالک سے نور مصطفیٰ لوئی میں آیا، لوئی سے نور مصطفیٰ قاب میں آیا، قاب سے نور مصطفیٰ مرہ میں آیا، مرہ سے نور مصطفیٰ قلاب میں آیا، قلاب سے نور مصطفیٰ قصی میں آیا، قصی سے نور مصطفیٰ عبد مناف میں آیا، عبد مناف سے نور مصطفیٰ ہاشم میں آیا، ہاشم سے نور مصطفیٰ عبد المطلب میں آیا، عبد المطلب سے نور مصطفیٰ حضرت عبداللہ میں آیا، حضرت عبداللہ سے نور مصطفیٰ سجدہ آمینہ میں آیا، سجدہ آمینہ سے جب نور مصطفیٰ کا ظہور ہوا تو زمین و فلک، سما کو سبق، مشرق و مغرب، شمال و جنوب، پہاڑ، سمندر، دریا، ہر ہر مخلوق آواز دے کر پکار اٹھی، لوگوں کرم بن کر، عطا بن کر، سخا بن کر، وفا بن کر، ارے خدا کا نور اترا ہے محمد مصطفیٰ بن کر۔ اس نور مصطفیٰ میں رب الجلال نے جب ایسا کمال کا وہ تقدس کا وہ پاکیزگی کا سلسلہ رکھا تو پھر میرے مصطفیٰ کی جب جلوہ گری ہوئی پھر زمانے کا رانگنا بدلے تو اور بنے کیا۔ عزیزانِ گرامی قدر، پھر وہ گھڑیاں آ گئی میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے میلاد والیا، نور مصطفیٰ کا اظہار ہویا، سیدہ آمینہ پاک فرمانی نے خرج منی نور، فرمایا نور نکلی آئے، حضرات قرآن دا تے حضرت سیدہ آمینہ دا فرمان اللہ کے پڑھ دا اللہ دا قرآن دا نور کھلی آئے، سیدہ آمینہ پاک فرمانی نے زمانہ پکار اٹھیا نورے اصلی چند کے آ غائب اندھیرا ہو گیا، اس حمد جو دل چڑھے ہتھاں دے اندر جھنڈے اور مصطفیٰ دی عظمتیں، جھنڈے گلی گلی سجا کے جلوس دے اندر نعرے مار کے مصطفیٰ دی عظمتیں دیا کھڑائے کملی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنیا میں کلمہ دیا جب یہ پڑھنا لیکن ایک بڑی دیر دا خواب ہے میرے ذہن اندر، اس خواب دی بینوں کی تو وجہ نہیں پی ملی، اس خواب دی تعبیر سمجھ نہیں پی آدی، میرے مصطفیٰ نے فرمایا میرے کو پوچھ لے عرض کی دی لجبالا ایک دن گھر دے اندر میں آرام پیا کرنا عام الفی
کچھ دن گزرے نے ہاتھیاں والا واقعہ ہویا اب ابیلا کو رب نے ہاتھی کروائے تھوڑا جا وقت گزریا لجوالا میں ایک خواب ویکھیا ہے کعبۃ اللہ دے قریب تو نور نکلیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کعبۃ اللہ دے قریب تو نور نکلیا ہے لجوالا او نور میں دیکھدا جانا اکھاں کھول کے اس نور نو ویکھیا نہیں جاندا اینا نور خدا دی غیرت نے ڈال رکھے ہے تجھ پہ 70,000 پردے جہاں میں لاکھوں ہی دور بندے جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا او نور مصطفیٰ میرے مصطفیٰ دا جدی کوئی تاب نہیں لا سکدا لیکن رب نے حجاب پا کے اے جتا سونا چہرہ بنا چھڈیا ہے ویکھن والا ویکھ ویکھ کے تھکدا نہیں رجدا نہیں ویکھ ویکھ کے جدوں بڑا ویکھ لیندا ہے پھر آندا ہے لجوالا کوئی اکھاں نے انہاں نال میں کتنا ویکھاں سلطان العارفین بولیا فرماندے نے تن میرا حضرت خالد بن سعید عرض کر رہے ہیں آقا میں نے وہ نور دیکھا جس کی تاب نہیں لا سکتا تھا میں وہ نور بلند ہوتا گیا بلند ہوا وہ اتنا بلند ہوا کہ آسمان تک وہ نور چلا گیا آقا پھر میں نے اس نور کو دیکھا وہ پھیلنے لگا اتنا پھیلا کہ مشرق و مغرب روشن ہو گئے اس کا جھکاؤ میں نے دیکھا یہ یثرب کی جانب تھا آقا یہ نور میں نے دیکھا میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو سلام نے یہ گل سن کے مسکرائے حضور مسکرائے کہ مصطفیٰ مسکرا پڑے حضرات بندہ بڑا سونا ہوگی نا بڑا سونا ہوگی شکل رون والی بنائی ہوگی تو سونا نہیں لگتا جڑا ایڈا سونا ہوگی حسن جڑا ہے نا وہ مسکران نال زیادہ ہو جاتا ہے تصویر کھچن لگا نہیں بندہ آتا ہے تھوڑا جا مسکراؤ جی ہنسدا بندہ سونا لگتا ہے
جڑا عام سونا ہوئے وہ ہستا بہتا سونا لگتا ہے تے جڑا سونا ہی ایڈا ہوئے جدے سونے اڑ دیا قسمہ رب اٹھاوے جو اتنا پیارا ہو اتنا سونا ہو جس کے حسن کو دیکھتے ہوئے بڑے بڑے کہہ اٹھے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتُ عَيْنِي آقا میں نے آپ جیسا سونا تو دیکھا ہی کوئی نہیں جو اتنا سونا ہو کہ جس کو دیکھ کر جبریل جیسے کہے قَلَّبْتُ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا آقا میں نے مشرق و مغرب کو کھنگال کھنگال کے دیکھا ہے الٹ پلٹ کے دیکھا ہے میں دعوے سے کہتا ہوں نہ اتنا سونا کوئی ہے نہ اتنا اونچا کوئی ہے جو اتنا سونا ہو اس کے حسن کو دیکھ کر دیکھنے والوں کا انداز یہ ہوتا ہے کہ جب وہ چہرہ مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں اور یہ علماء نے لکھا کہتے ہیں حضور کے پاس توجہ رکھنا ذرا جملہ دیکھو حضور کے پاس بالفرض کوئی بھی معجزہ نہ ہوتا تو مصطفیٰ کے سچے ہونے کے لیے نبی کا چہرہ ہی کافی دلیل کے طور پر معجزے کے طور پر میرے نبی کا حسن میرے حضور کا چہرہ ہی بڑا ہے چہرے کا حال یہ ہوتا ہے جو ایک دفعہ دیکھ لیتا ہے دیکھنے والوں نے بڑے بڑے انداز بنائے اور جب آ کے ایک نظر اب یہ بڑی لمبی بات نکل جائے گی جو حضور کے چہرے کو دیکھ لیتا ہے اس کا انداز ہی الگ ہو جاتا ہے وہ دیکھ کر کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے والذی نفسی بیدہ وہو عندہ احسن وہو عندی احسن من القمر یہ چہرہ جو حضور کا چہرہ ہے یہ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ تو چاند سے بھی سونا ہے کہنے والوں نے حضور کے چہرے کا حال دیکھا تو یہ انداز بنایا اور بعض دیکھنے والے جب چہرہ مصطفیٰ دیکھتے تھے نا تو دیکھتے ہوئے حیرت میں مبتلا ہو کر دیکھتے جاتے اور کہتے جاتے یہ چہرہ ہے کہ انوارِ دو عالم کا صحیفہ اگر کوئی ادب والا ہے تو سبحان اللہ کہہ دے دیکھ کر چہرہ مصطفیٰ حیرت میں مبتلا یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے کہ یہ چہرہ ہے کہ انوارِ دو عالم کا صحیفہ آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نبی ہیں یہ ماتھا ہے کہ بحضب کی تجلی کا ورد ہے عارض ہے کہ بل فجر کی آیت کی امی ہے کیسو ہے کہ بل لیل کے بکھرے ہوئے سائے ابرو ہے کہ توسین شب قدر کھلے ہیں قد ہے کہ نبوت کے خد و خال کا معیار بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہے گردن ہے کہ برفر کے زمینوں جے سوریا لب صورت یاقوت شعاؤں میں دھلے ہیں باتیں ہیں کہ طوبا کی چٹکتی ہوئی کلیاں ہر لہجہ ہے کہ یزدان کی زبان بول رہی ہے حسینہ جمیلہ نے منہ موڑ دیتا محمد بنا کے قلب توڑ دیتا چہرہ مصطفیٰ میں وہ تاب نہ کیا وہ رانائیاں حضور کے چہرے ایسا کرم نوازی والا حضرت خالد بن سعید کہتے حضور میں نے وہ نور دیکھا جو پھیلتا جاتا ہے اس کے پھیلنے کا انداز یہ تھا کہ جیسے جیسے دن گزرتے جاتے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى اس نور میں جس طرح بلندی آتی جاتی اس طرح اس میں چمک بھی آتی جاتی عزیزانِ گرامی قدر بڑے حیرانوں کے خالد بن سعید حضور نے سامنے خواب بھی سنا دے دی تو خواب پورا ہو گیا میرے نبی مسکرا کے فرما دے دی اے خالد بن سعید میں تمہیں دسنا چاہتا جس نور کو خواب جو کہ تو حیرانے اللہ دی عزت قسم ہے او نور تیرے نبی محمد دا نور ہے اے نور میرا نور ہے زمانے تے میرے مصطفیٰ نے نور تا جدو ڈنگا بجے آئے اس دور تو لے کے اج دے دور تک اے پکار کوئی پیندی ہے کملی والا جڑے ستے بیٹھے ہو ذرا جاگو تقریر مک چلیے میرے نبی نے قصیدے پڑھے تھے انجنے پڑھو ساری رات ایک گن گناہ باقی رہے کرنا میں جو مصطفیٰ کا ذکر باقی رہے عشق سے کمی جڑیے وہ دور ہو جائے قلتیاں دے نال جڑا رکھ ساتا ہے وہ ختم ہو جائے عشق مصطفیٰ تھا وہ تازہ ہو جائے دل دے اندر مصطفیٰ دے عشق دی باہر آ جائے آنکھوں تکلی والا زمانے سے رب نے تارے نیوے پر کے روشنی بتا کے زمانے والی انہوں نے تشریعہ تبلی والا آ گیا
سویرا آیا اے کہ قرآن گواہی پیا دے یا ایوب النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الى اللہ باذنہ وسراجا منیرا آخری حدیث مبارکہ میرے مصطفیٰ دے غلاموں اے شیر تسا سنے نے کلام تسا سنیا اے سارے کلام اپنی جگہ دے انہاں کلاماں دیاں بڑیاں شاناں نے بڑے مقام والے کلام نے لیکن آ میں کلام سناواں اس مصطفیٰ دا جس زبان دیاں قسماں میرا رب اٹھاوے جس زبان دے قصیدے میرا رب سناوے جس زبان دی عظمتاں میرا رب بڑھاوے مبایت دی اتخذ ابراهيم خليلا وقال الاخر ماذا باعجب من كلام موسى كلمه تكليما وقال الاخر وادم اصطفاه الله وقال الاخر وعيسى كلمه الله وليه قال فاتى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت كلامكم فرمايا سمعت كلامكم ان ابراهيم خليل الله وهو كذلك وعيسى خليل الله وهو كذلك وموسى خليل الله وهو كذلك وادم اصطفاه الله وهو كذلك الا وانا حبيب الله الا وانا حبيب الله فلا فخر وانا افضل وانا اول من يحرق هلاك الجنه وانا حامل لواء الحمد يوم القيامه وانا اول الاكرمين وانا اكرم الاولين والاخرين ولا فخر فرمايا میرے مصطفیٰ دے غلامو اے جڑا سونے دا ذکر تسی تے میں بھی کرنے آ اے صرف اسی نہیں پہ کردے مسجد نبوی اے میرے نبی دے غلام بیٹھے نے نبیاں دا ذکر ہو رہیا اے میرے مصطفیٰ آئے نے نبیاں دا ذکر بھی سرکار نے کیتا اے نبیاں دے سلطان دا ذکر بھی سننے نے آپ کیتا اے حضور کے صحابہ بیٹھے کس لیے بیٹھے ینتظرونہ حضور کا انتظار کر رہے ہیں حضور کا کیا کر رہے ہیں بولیں ذرا حضور کا کیا کر رہے ہیں انتظار کر رہے ہیں کہتے سرکار کا انتظار کر رہے ہیں قال فخرج علیہم وہ انتظار کر رہے تھے تو سونا آ گیا اس جملے کا لطف لے ذرا بات ختم کر رہا ہوں میں وہ حضور کے انتظار میں تھے تو حضور آ گئے وہ حضور کے منتظر تھے میرا نبی آ گیا جو منتظر ہوتا ہے حضور آ جاتا ہے زمانے نے یہ دیکھا ہے جب کوئی حضور کا منتظر ہوتا ہے میرا نبی آ جاتا ہے اگر شرف الدین حسین منتظر ہو محبوب آ جاتا ہے علم الدین میاں والی کی جیل میں منتظر ہو محبوب آ جاتا ہے غازی ممتاز اڈیالہ جیل میں منتظر ہو میرے مصطفیٰ آ جاتے ہیں
کوئی منتظر ہو صحیح کاش یہ ہمارے بیٹھنے کا مقصد یہ ہو جائے جو جالا سا ناس اپنے صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیٹھنے کا بھی مقصد تھا نا ينتظرون ہو کاش ہمارا یہ مقصد بن جائے ہم محفل سجا کے بیٹھے تو حضور کے منتظر ہو ہم نے یہ سن رکھا ہے کہ جب بھی نعت حضور ہوتی ہے ہر مشکل وہاں سے دور ہوتی ہے ان کی محفل جہاں بھی ہو سائم ان کی آمد ضرور ہوتی ہے بس کوئی منتظر ہونا انتظار میں ہو کوئی تو کرم ہو جاتا ہے تھوڑا سا دل میں انتظار بنائے نا مصطفیٰ محفل کے جہاں اور بڑے مقاصد ہم نے بنا رکھے ہیں وہاں سب سے بڑا مقصد یہ بنائے نا کہ منتظر ہو ہم مصطفیٰ انتظار آوے دل کے اندر انداز ایجدہ بڑے نصیب محفل سجا کے حضور کا ذکر کر دے اور یہ دل کہہ رہے آوے دل بڑا میرا آزم یا کھی یار میرے نو قدیہ
غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا بولے ذرا بے قصوں کا سہارا ہم جشن اس لیے منا رہے ہیں کہ بے قصوں کا سہارا جشن اس لیے منا رہے ہیں کہ بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی جن کے لب پر رہا امتی امتی یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی میں ہوں حاضر تیری چادری کے لیے اللہ میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے وما توفیق الا باللہ